औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह अल-मोमिनून चैप्टर नंबर 23 आयत नंबर 57 टू 62। बेशक जो लोग अपने रब की हैबत से डरते हैं और जो लोग अपने रब की आयतों पर यकीन रखते हैं और जो लोग अपने रब के साथ किसी को शरीक नहीं करते और जो लोग देते हैं जो कुछ देते हैं और उनके दिल कामते हैं कि वो अपने रब की तरफ लौटने वाले हैं। ये लोग भलाइयों की राह पर सबक़त करने वाले हैं कर रहे हैं और वो इन पर पहुंचने वाले हैं सबसे आगे। और हम किसी पर इसकी ताकत से ज़्यादा बोझ नहीं डालते और हमारे पास एक किताब है जो बिल्कुल ठीक बोलती है और इन पर जुल्म ना होगा। इंसान जो भी काम करता है, जब उसको पता चलता है कि मेरा रब मुझे देख रहा है और वो समझता है कि जो भी काम कर रहा हूँ इसका जवाब मुझे कल क़यामत के दिन अल्लाह के सामने खड़े होके जवाब देना है, तो उसके अंदर एक हैबत तारी हो जाती है, एक खौफ पैदा हो जाता है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसे ही लोगों के बारे में यहाँ पर फरमाता है कि जो लोग अपने रब की हैबत से डरते हैं, हालांकि वो किसी का माल खाने से पहले सोचते हैं कि अगर मैं किसी का माल खा लिया तो कल मुझे अल्लाह के सामने जाके खड़ा होना होगा, इस वजह से वो उससे दूर हो जाते हैं। अगर वो झूठ बोलना चाहते हैं फिर वो डरते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कल इसकी पकड़ करेगा, फिर अल्लाह के खौफ से वो गुनाह से, वो गलत काम करने से रुक जाते हैं। और जो लोग अपने रब की आयतों पर यकीन रखते हैं, जो भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में कहा है, अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से कहा है, उस पे वो यकीन करते हैं, ईमान लाते हैं कि जो भी अल्लाह ने कहा है ये बिल्कुल होने वाला है। और इसका जो है हमें जो भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान के ज़रिए से हमें मैसेज पहुँचाई है बिल्कुल बरहक है। और जो लोग अपने रब के साथ किसी को शरीक नहीं करते, और एक लोग कौन है जो अल्लाह के अलावा किसी को शरीक नहीं करते, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करते, सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की इबादत करते हैं। मुसलमान भी बहुत से लोग ऐसे हैं जो ये बात कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, मगर वो लोग दरगाह पे जाते हैं, फिर उनके पास भी दुआएं मांगते हैं, फिर वो पीरी मुरीदों के पास भी जाते हैं, उनके पास भी सर झुकाते हैं और दुनिया भर के खुराबात करते हैं और कहते हैं कि मुसलमान हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्लियर तरीके से यहाँ पर बताता है कि अल्लाह के अलावा वो किसी की इबादत नहीं करते और अल्लाह के साथ वो किसी को शरीक नहीं करते। अल्लाह आगे फरमाता है, और जो लोग देते हैं जो कुछ देते हैं, इन्हें अल्लाह के रास्ते में किसको? अल्लाह को नहीं, बल्कि अल्लाह के रास्ते में देते हैं, यानी गरीबों को देते हैं, जो वाकई नीडेड पर्सन है, नीड पीपुल्स हैं, उनको वो देते हैं। और उनके दिल कामते हैं कि वो अपने रब की तरफ लौटने वाले हैं। अच्छे काम करने के बावजूद, इबादत के हर काम करने के बावजूद, अल्लाह के रास्ते में देने के बावजूद वो तकब्बुर या घमंड नहीं करते, बल्कि फिर वो डरते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है इसको कबूल कर ले। और वो डरते हैं कि इसके बारे में भी कल अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने खड़े होकर हमें जो है जवाब देना है और अब फिर अल्लाह की तरफ हमें लौटना है। क्या होगा, हमारे अमाल कैसे हैं, हर चीज़ ये जो है इंसान के अंदर, जो नेक लोग हैं इनके अंदर वो रिमेंबर होता रहता है। ये लोग भलाइयों की राह पर सबक़त कर रहे हैं। अल्लाह फरमाता है कि ये जो कैटेगरी के जो लोग हैं, जो अल्लाह से डरते हैं और जो अल्लाह पर यकीन रखते हैं और जो लोग अपने रब के साथ किसी को शरीक नहीं करते, जो लोग अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं और अपने रब के पास इतना सब कुछ करने के बावजूद भी जो है उसको डरते हैं कि वापस अल्लाह की तरफ लौटना है, ये सारे कैटेगरीज एक जब इंसान के अंदर रहेंगे, अल्लाह फरमा रहा है ये लोग भलाइयों के पर सबक़त कर रहे हैं। सबक़त के माने कंपटीशन में हैं। ये ऐसे लोग हैं कि अच्छे लोगों के पास और अच्छा होके और भी जो है नेकियों में कंपटीशन करते हैं। इंसान जो है यहाँ पर दुनिया के अंदर कमाता है, पैसा किसको पसंद नहीं है। मुसलमान भी पैसे कमाता है, गैर मुसलमान भी पैसे कमाता है, और हर आदमी पैसे कमाने के चक्कर में लगे हुए हैं, दौड़ रहे हैं
اور پیسہ کمانے کے لیے اور کار بنگلہ لینے کے لیے ہر آدمی لگا رہتا ہے. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، سب کو پیسہ پسند ہے. مگر دنیا جما لینا، پیسہ کما لینا یہ کامیابی نہیں ہے، بلکہ آخرت بہت امپورٹنٹ ہے. تو جب بھی ایمان والا پیسہ کماتا ہے یا کوئی بھی چیز جو ہے بزنس کرتا ہے، وہ سب سے زیادہ کانسنٹریشن آخرت پہ رکھتا ہے کہ آخرت کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ اپنے سارے بزنس کرتے ہیں، اپنے جو بھی لین دین کا معاملہ ہے، معاملات کرتے ہیں. یہ کیا؟ یہ کب؟ جب وہ آخرت کو مد نظر رکھتے ہوئے. کیونکہ مسلمان صرف اور صرف دنیا میں کامیاب ہونا نہیں چاہتا، بلکہ آخرت جو کامیاب ہونا یہ اصل مقصد ہوتا ہے. جب انسان آخرت کو ٹارگٹ کر کے جب محنت کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی تقدیر میں جتنا بھی لکھا ہے دنیا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ اس کو ضرور دے گا. اور وہ ان پر پہنچنے والے ہیں سب سے آگے. یعنی یہ جو کمپٹیشن کر رہے ہیں، یہ جو ہے مال کمانے اور دنیا جمع کرنے کے لیے نہیں، بلکہ آخرت میں پاس ہونے کے لیے اور آخرت میں جنت کے درجات کو جو ہے بڑھنے کے لیے اور کمپٹیشن کر رہے ہیں. اور ہم کسی پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتے. اللہ فرماتا ہے کہ یہ جو نیکی کا کام کرنے کا ہے، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا ہے، سب کی الگ الگ کیپیسٹی ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کو جو ہے بوجھ نہیں دیتا. مطلب اگر ایک شخص ہے، وہ اگر 1,00,000 روپے خرچ کر رہا ہے اللہ کے راستے میں، تو غریب کو بھی 1,00,000 روپے خرچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگر وہ 1 روپے بھی خرچ کرتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ 1,00,000 روپے کے برابر کر دے گا. کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پتا ہے کہ اس کی کیپیسٹی کیا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو نیت کے اوپر پتا ہے کہ مطلب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو جو ہے جو کوانٹٹی نہیں چاہیے بلکہ کوالٹی چاہیے. بالکل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کوالٹی کو دیکھتا ہے. اگر اللہ کے راستے میں جو ہے اگر ایک چھوٹا سا پھل بھی جو ہے لوگوں کو خیرات کر دے، اگر نیت اچھی ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو قبول کر لے گا. بتانے کے لیے 5-5 لاکھ 10-10 لاکھ روپے کا بکرا لا کے ٹی وی میں جو ہے انٹرویو دے کے بھی اگر ذبح کریں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے کبھی اس کو ریجیکٹ کر دے گا. اور جو بھی دنیا کے اندر انسان کے اندر تکلیفات اور مشکلات آتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر آدمی کی کیپیسٹی کے جو ہے حساب سے دیکھتا ہے. میرے پاس بھی کئی پیشنٹس جو آتے ہیں جو ڈپریس لوگ ہوتے ہیں، اور کئی لوگ ہمارے پاس اور شکایت کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں اتنا سارا بوجھ ہمارے اوپر ڈال دیا، ہماری بچپن میں یہ انتقال ہو گئے، میرا بزنس ایسا لاس ہو گیا، دنیا بھر کی جو ہے باتیں جو ہے وہ گنواتے ہیں. مگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس قرآن کی آیت میں کلیئر طریقے سے بات بتائی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کو بھی اس کے طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگر جو ہے کسی کو نقصان کروایا ہے اپنے اعمال کی وجہ سے، یا کوئی بھی اللہ آزمائش کے طور پر کوئی چیز رکھا ہے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسی کے اندر اس کی بھلائی بھی رکھا ہے، اور اسی کو یوٹیلائز کر کے پھر بڑھنے کے لیے بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے اندر راہ ہمراہ کر دیتا ہے. اور ہمارے پاس ایک کتاب ہے جو بالکل ٹھیک بولتی ہے اور ان پر ظلم نہ ہوگا. یعنی جو بھی اعمال کرتے ہیں انسان پوری زندگی جو ہے جو بھی اعمال کرتا ہے، جو بھی ہے فرشتے اس کو لکھ رہے ہیں. کل قیامت کے دن وہ کتاب جو ہے اللہ کے سامنے پیش کی جائے گی، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ انسان کے سامنے پیش کرے گا جو بھی عمل. اب کتاب کے معنی ظاہر سے بات ہے کہ ہمارے دماغ میں جو ہمارے ہینڈ بک ہوتی ہے وہ شکل کا ہوتا ہے، بٹ اللہ ہی کو پتہ ہے کہ اللہ کے پاس جو کتاب پیش کی جائے گی، ظاہر سے بات ہے کہ مطلب جو ہے وہ کیسی شکل کی ہوگی وہ صرف اور صرف اللہ ہی جانتا ہے. تو کیونکہ آج کا زمانہ کتابوں کا نہیں ہے، پین ڈرائیو کا ہے، اور ہے نا کئی وائرلیس چیزیں ہیں، دنیا بھر کی چیزیں ہیں. تو اصل میں جو اس وقت میں جو کتاب جیسا 1400 سال کے پہلے جب انسان کے اندر ٹیکنالوجی بھی نہیں پتہ تھا، تو وہ جو سمجھ سکتا تھا اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے ذریعے سے انسان کو باتیں سمجھائیے. بٹ اصل چیز میں ہمارے نام اعمال اللہ کے سامنے کیسا پیش ہوں گے وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے. بس اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو صحیح راہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.